ایک ہندو لڑکی ہے شادی شدہ ہے، وہ ایک مسلمان لڑکے سے پیار کرتی ہے، لڑکا بھی کرتا ہے، یہ دونوں یعنی عقل سے فارغ ہیں، وہ شادی شدہ ہے پیار اس سے کرتی ہے، اور یہ الو کا پٹھا ایسا ہے کہ کافرہ عورت سے پیار کر رہا ہے، کافرہ سے شادی کرنے سے تم خود بھی کافر ہو جاؤ گے، کافرہ سے تو نکاح جائز نہیں۔